तयम्मुम के हवाले से हमारी चंद सवालात रह गए थे, यानी तालीमुल इस्लाम का तीसरा हिस्सा हम पढ़ रहे हैं। तयम्मुम के बारे में काफ़ी सवालात कल किए हमने, उनके जवाबात भी हमने दिए आपको। तयम्मुम कब जायज़ होता है, पानी ना मिलने की क्या क्या सूरतें होती हैं, बीमार हो जाने का खौफ, बीमार किसे मोतबर समझा जाएगा, बीमारी कौन सी बीमारी शरीयत में बीमारी कहलाती है, तयम्मुम में फ़र्ज़ कितने हैं, तयम्मुम करने का पूरा तरीका क्या है ये भी कल बता दिया। वज़ू और गुस्ल दोनों का तयम्मुम जायज़ है या सिर्फ़ वज़ू का तयम्मुम होता है, गुस्ल का नहीं होता। जो फ़र्ज़ गुस्ल है उसकी बात मैं कर रही हूँ, क्या उसका भी गुस्ल होता है या नहीं, तयम्मुम होता है या नहीं। अगर कुएँ में, और तयम्मुम किसे कहते हैं ये भी कल हमने आपके सामने अर्ज़ कर दिया था। अब अगले अपने सवालों को हम लेते हैं और आपको समझाने की कोशिश करते हैं कि आया तयम्मुम किन किन चीज़ों से हो जाता है। तयम्मुम सवाल है कि किन चीज़ों पर तयम्मुम करना जायज़ है, किन चीज़ों के साथ यानी तयम्मुम करना जायज़ है, किन चीज़ों के ऊपर। अब गौर से सुनिए, पाक मिट्टी, रेत, पत्थर और चूना और मिट्टी के कच्चे या पक्के बर्तन जिन पर रोगन ना हो। दोबारा अर्ज़ करूँगी, पाक मिट्टी, रेत और पत्थर और चूना और मिट्टी के कच्चे या पक्के बर्तन जिन पर रोगन ना हो, जिन पर यानी कलर ना किया हुआ हो, और मिट्टी की कच्ची या पक्की ईंटें और मिट्टी या ईंटों या पत्थर या चूने की दीवार, जो दीवारें हमारे घर हैं ना वो भी, और मुल्तानी मिट्टी पर तयम्मुम करना जायज़ है। इसी तरह पाक गुबार से भी तयम्मुम करना जायज़ है। पाक जो गुबार होता है ना उस पर भी तयम्मुम करना जायज़ है, उस पर भी तयम्मुम कर सकते हैं। दूसरा फरमाया कि सवाल है किन चीज़ों पर तयम्मुम करना नाजायज़ है, किन चीज़ों के ऊपर हम तयम्मुम नहीं कर सकते, वो भी हमें बताना है कि किन चीज़ों पर नहीं कर सकते। किन चीज़ों पर तयम्मुम करना नाजायज़ है, लकड़ी, लोहा, सोना, चांदी, तांबा। लकड़ी, लोहा, सोना, चांदी, तांबा, पीतल, एल्युमिनियम, शीशा, शीशे पे भी नहीं कर सकते, जस्त, गेहूँ, जौ और तमाम गल्ले, जितने भी गल्ले हैं उन पर भी नहीं कर सकते, कपड़ा, राख, इन तमाम चीज़ों पर नाजायज़ है तयम्मुम करना, इन पर हम तयम्मुम नहीं कर सकते। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। यूँ समझो कि जो चीज़ें आग में पिघल जाती हैं या जलकर राख हो जाती हैं इन पर तयम्मुम नाजायज़ है। जो चीज़ें आग पर पिघल जाती हैं या जलकर राख हो जाती हैं इन पर तयम्मुम नाजायज़ है। सवाल है, अगला सवाल है, पत्थर या चूने या ईंटों की दीवार पर गुबार ना हो तो तयम्मुम जायज़ होगा या नहीं। यानी अब जो हमारे घरों में दीवार है हम तो उस पर गर्दो गुबार जमने ही नहीं देते ना, मिट्टी पड़ने ही नहीं देते, तो फिर क्या उस पर भी तयम्मुम हो जाएगा या फिर गर्दो गुबार का होना, मिट्टी का होना ज़रूरी है। तो इसका जवाब है कि जिन चीज़ों पर हमने तयम्मुम जायज़ बताया है इन पर गुबार होने की शर्त नहीं है। गुबार हो यानी मिट्टी पड़ी हो या ना पड़ी हो, एक लय जमी हो या ना हो, ये ज़रूरी नहीं है, बल्कि तयम्मुम आप कर सकते हैं। ऐसे ही हाथ मारा और जो है वो आपने तयम्मुम कर लिया उसके साथ, तो कर सकते हैं। पत्थर या ईंट या मिट्टी के बर्तन धुले हुए हों जब भी इन पर तयम्मुम जायज़ है। उनके बर्तन अगर आपने वॉश करके रखे हुए तब भी उन पर तयम्मुम जायज़ है, पत्थर या ईंट या मिट्टी, क्योंकि मिट्टी है ना जी, मिट्टी की जिन्स है, तो मिट्टी की जिन्स के ऊपर तयम्मुम जायज़ है, आप तयम्मुम कर लेंगी उसके ऊपर। अगला सवाल है हमारा कि जिन चीज़ों पर तयम्मुम नाजायज़ है अगर इन पर गुबार हो तो तयम्मुम हो जाएगा या नहीं। यानी अब जो हमने पीछे बताई ना नाजायज़ चीज़ें, पीतल है, एल्युमिनियम है, लकड़ी है, लोहा, सोना, चांदी, इन चीज़ों के बारे में तो कह रहे हैं अगर इस पे गुबार जमी हुई हो तो क्या फिर हम तयम्मुम कर सकते हैं या फिर भी नहीं कर सकते। तो इसका जवाब सुन लीजिए, हाँ, जब इतना गुबार हो कि हाथ मारने से उड़ने लगे बहुत ज़्यादा, यानी उसकी अपनी नज़र ही नहीं आ रही और गुबार इतना है कि यूं करें तो उड़ने लगे, या इस चीज़ पर हाथ रखकर खींचने लगे तो निशान पड़ जाए, यानी उसकी अपनी असल शक्ल ही नज़र नहीं आ रही बल्कि क्या नज़र आ रही है, वो गुबार नज़र आ रही है जो उसके ऊपर गर्द गुबार पड़ी हुई है,
تو پھر تو تیمم جائز ہے اس کے اوپر۔ اگلا سوال ہے کہ اگر قرآن مجید پڑھنے یا چھونے یا مسجد میں جانے یا اذان کہنے یا سلام کا جواب دینے کی نیت سے تیمم کیا تو اس سے نماز جائز ہے یا نہیں؟ ایک تیمم آپ کا ساری چیزوں کے لیے جائز ہے، ایک تیمم ساری چیزوں کے لیے جائز ہے آپ کا۔ آپ ضروری نہیں ہے کہ آپ جو ہے وہ بار بار تیمم کریں ہر چیز کے لیے۔ نماز جنازہ یا سجدہ تلاوت کی نیت سے تیمم کیا تو اس سے نماز جائز ہے یا نہیں؟ سوال ہے، جائز ہے۔ جیسے پہلے بتایا کہ ایک تیمم آپ کا ساری چیزوں کے لیے جائز ہے جو بھی شریعت کے احکامات میں آتی ہیں۔ اگر پانی نہ ملنے کی وجہ سے تیمم کر لیا، ٹھیک ہے، اگر پانی نہ ملنے کی وجہ سے تیمم کر لیا اور نماز پڑھی، پھر پانی مل گیا تو کیا حکم ہے اس کا؟ تو کیا حکم ہے اس کا؟ پانی آ گیا، ہم نے نماز تو پڑھ لی، نماز ہو گئی آپ کی، نماز نہیں لوٹائیں گی، اب اسے لوٹانے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے پانی وقت کے اندر ملا ہو یا وقت کے بعد، نماز ایک دفعہ آپ کی ہو چکی۔ تیمم کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے؟ بڑا ہی مین کویشچن ہے یہ، کامن کویشچن ہے یہ کہ تیمم کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے، کن چیزوں کو لے کر ہم تیمم کہیں کہ ہمارا ٹوٹ گیا۔ جن چیزوں سے، ذہن میں رکھیے، جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے نا، انہی چیزوں سے آپ کا تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ جن چیزوں سے آپ کا وضو ٹوٹ رہا ہے انہی چیزوں سے آپ کا تیمم بھی ٹوٹ جائے گا۔ ہاں، غسل کا تیمم صرف حدث اکبر سے ٹوٹتا ہے، اور اگر پانی نہ ملنے کی وجہ سے تیمم کیا تھا تو وہ تیمم پانی پر قدرت حاصل ہو جانے سے بھی ٹوٹ جاتا ہے۔ کنڈیشن سن لیجئے، جن چیزوں سے وضو ٹوٹتا ہے ان سے تیمم بھی ٹوٹ جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ جو نواقص وضو آپ کو یاد کروائے تھے میں نے، ان سے آپ کا تیمم بھی ٹوٹ جائے گا۔ ہاں، غسل کا تیمم صرف حدث اکبر سے ٹوٹتا ہے، بڑی جنابت سے ٹوٹتا ہے۔ اگر پانی نہ ملنے کی وجہ سے تیمم کیا تھا تو وہ تیمم پانی پر قدرت حاصل ہو جانے سے بھی ٹوٹ جاتا ہے، اور اگر کسی اور عذر مثلاً مرض وغیرہ کی وجہ سے تیمم کیا تھا تو اس عذر کے جاتے رہنے سے بھی تیمم ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ تیمم ٹوٹ جانے کی شرائط ہیں، آپ اسے یاد رکھیے گا، اپنے پاس لکھ لیجئے تو آسانی ہوگی۔ یہاں تعلیم الاسلام کی کتاب ہے تو اس کو لا کر رکھیے، جب آپ کو کوئی مسئلہ ہو، نہیں بھی انسان کو یاد رہتا، ذرا انسان ہے تو آپ اسے کھول کر اسے پڑھیے تاکہ آپ کو یاد آ جائے۔ اگلا سوال ہے، ایک وقت کی نماز کے لیے تیمم کیا تو دوسرے وقت کی نماز اس سے جائز ہوگی یا نہیں؟ ایک تیمم سے جب تک وہ ٹوٹے نہیں جتنے وقتوں کی نماز چاہے ہم پڑھ سکتے ہیں۔ اسی طرح فرض نماز کے لیے جو تیمم کیا، اس سے فرض، نفل اور قرآن مجید کی تلاوت اور جنازے کی نماز اور سجدہ تلاوت تمام عبادتیں جائز ہیں۔ جیسے ہم بار بار کہہ رہے ہیں، ہر طرح کی عبادت اس سے کر سکتے ہیں۔ تیمم کی مدت کیا ہے؟ کتنی دیر تک تیمم رہ سکتا ہے؟ پیچھے سارے سوالوں کے جواب آپ کو کلیئر کر کر کے ہم دیتے جا رہے ہیں، تو اب ہم سے پوچھا جا رہا ہے کہ تیمم کی مدت کیا ہے، کتنے اس تک تیمم رہ سکتا ہے مدت تک؟ جب تک پانی نہ ملے یا عذر باقی رہے تیمم جائز ہے، اگر اسی حال میں کئی سال گزر جائیں تو تب بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کتنی اللہ نے ہمیں چھوٹ دی ہوئی ہے، دیکھیں آپ، کتنا اللہ نے ہمیں آسانیاں دی ہوئی ہیں کہ مریض ہے، آپ کوئی مٹی کا پیالہ اپنے پاس رکھ لیں، ہیں مٹی کا، ریت کا برتن رکھ لیں اپنے وہاں پہ، اپنے اس کے پاس ایک بڑا سارا پیالہ لے لیں، اس کو اپنے ہاسپٹل میں رکھ لیں، اس سے تیمم کریں اور آپ نماز پڑھیں۔ لیکن ہم ان آسانیوں کو ڈھونڈتے ہی نہیں ہیں نا جی، ہم ڈھونڈتے ہی نہیں ان آسانیوں کو کہ کیسے یہ آسانیاں ہمارے تک پہنچیں۔ تو اللہ سے دوستی کرنے کے لیے آپ کو ان اعمال کو اپنے ساتھ ساتھ رکھنا پڑے گا میری بہنوں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آج صبح میری کلاس ذرا لیٹ ہو گئی تھی تو اس وجہ سے میں آپ کو سبق بھیج رہی ہوں تعلیم الاسلام کا، تاکہ آپ کا سبق بھی لیٹ نہ ہو، سبق بھی آپ کو مل جائے۔ باقی چیزیں انشاءاللہ صبح کلاس میں دوبارہ پڑھیں گے۔ روزانہ ہماری لائیو کلاس ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے، صبح 12 بجے پاکستانی ٹائم پہ آج کل ہو رہی ہے، ویسے 10 بجے تک ٹائم، لیکن 12 بجے پاکستانی ٹائم پہ ہو رہی ہے، 12:30 انڈیا کے ٹائم ہوتا ہے، اور جو ہے آسٹریلیا کا ٹائم اس ٹائم پہ 6 گھنٹے آگے کر لیں آپ۔
اور دوسرا رات کی کلاس ہماری ہوتی ہے 7:30 بجے پاکستانی ٹائم، 8 بجے انڈیا کے ٹائم، 3 دن ہوتی ہے، جمعرات جمعہ ہفتہ۔ آپ لوگ اس کلاس میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ جس کلاس میں آپ شامل ہو، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کلاس میرے لیے ٹائم ایزی ہے، تو اس ٹائم پہ نہیں بھی شامل ہو سکتے، کچھ آفس گوئنگ ہیں، کچھ کے معاملات ایسے ہیں جوائنٹ فیملی میں، تو آپ کم از کم ریکارڈنگ ضرور سنیے تاکہ آپ کو فائدہ ہو اور آپ طالبات میں آپ کا نام لکھا جائے اور اللہ پاک آپ سے راضی ہو جائے۔ آمین، اللہم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔